بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العزة کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والو، توبوا الى الله توبة نصوحا، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ اختیار کرو، توبہ کرو، توبتاً نصوحا، نصیحت والی، نصح والی توبہ، خالص توبہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کی جاتی ہے، وہ توبہ توبہ نصوح ہے، نصح والی، نصیحت والی توبہ ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے جسے اختیار کرنے کا حکم فرمایا وہ توبہ توبہ نصوح ہے. فرمایا کہ ایمان والو، اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لو، عنقریب تمہارا پروردگار، تمہارا رب، تمہارا پالنہار، تمہاری پرورش کرنے والا، تمہارا رب تم سے تمہارے گناہوں کو دور فرما دے گا اور تمہیں ایسے باغات میں، ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا جن باغات کے نیچے نہریں جاری و ساری اور نہریں بہتی ہوں گی. ان باغات کے حسن و جمال اور ان کی خوبصورتی انتہا درجے کی ہوگی. اس کے ان باغات کے حسن و جمال میں سے، حسن والی کیفیات میں سے، پرکشش ہونے کی جو چیزیں ہیں ان میں سے یہ بھی ہے کہ ان باغات کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. اللہ رب العالمین یہ وعدہ اس دن پورا فرمائے گا کہ جس دن اللہ رب العالمین اپنے نبی مکرم، اپنے محبوب معظم، ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ کے ساتھ جو جانصار، جو ایمان والے ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں رسوا نہیں فرمائے گا. اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو توبہ کا حکم فرمایا کہ بندے توبہ کریں، اور اس پاک پروردگار نے توبہ کی قبولیت کے تعلق سے بھی بندوں کو یہ یقین دلایا، اطمینان دلایا کہ تم واقعتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عمل توبہ اختیار کرو گے، توبہ کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں نا امید نہیں فرمائے گا، بلکہ وہ پاک پروردگار تمہاری کی ہوئی توبہ کو قبول فرما کر، وہ پاک پروردگار جن گناہوں سے تم نے توبہ کی ہے ان گناہوں کو تم سے دور فرما دے گا. اور پھر جب تمہیں گناہوں سے پاک و صاف فرما کر، گناہوں سے دور فرما کر
رب تبارک و تعالی توبہ کی قبولیت کے اثرات کو ظاہر فرمائے گا تو پھر تمہیں پھر جنت میں بھی داخل فرمائے گا۔ حصول جنت بندے کی ایک آرزو، انتہائی آرزو ہے۔ واقعتاً جو بندہ زندگی کی حقیقت کو، دنیا کی حقیقت کو اور آخرت کی زندگی کی حقیقت کو جان جاتا ہے، زندگی اور موت کی حقیقت کو جان لیتا ہے، ما بعد الموت، موت کے بعد کی جو زندگی کی حقیقتیں ہیں اس کو جان لیتا ہے، اس پر ایمان لا لیتا ہے، یقین کر لیتا ہے کہ یہ زندگی ہے، یہ موت ہے، اور اس موت کے بعد میں کیا ہے، یعنی مرنے کے بعد کیا ہوگا، ان چیزوں پر جب بندہ ان چیزوں کو جان لے گا اور یقین کی حد تک جان لے گا، ایمان بھی تو کہتے اسی کو ہے، یقین پیدا کرنا، ایمان یقین کی وہ کیفیت کہ بندہ جس طرح سورج کے نکلنے پر دن کے ہونے کا یقین رکھتا ہے، بھائی سورج نکل گیا، یہ دن کا وقت ہے، بندے کو اندر ایسا یقین ہوتا ہے کہ اب رات ثابت کرنے کے لیے، اس کو رات منوانے کے لیے لاکھ جتن کر لیے جائیں، وہ کسی صورت میں دن کو رات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا، وہ یقین اس کے اندر ہے کہ یہ تو دن، سورج نکلا ہوا ہے، یہ تو دن ہے، کھڑے دن کو رات ماننے کی بات ممکن ہی نہیں رہتی۔ تو یقین کی جو کیفیت ہے، اس سے زیادہ یقینی کیفیت اختیار کرنا ایمان ہے، اس سے زیادہ یقین کی کیفیت بندے کے اندر پیدا ہو جائے، علماء فرماتے ہیں کہ یہ ایمان ہے، اللہ کے ہونے پر یقین۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نبی اور رسول ہونے پر یقین، جنت کے ہونے پر یقین، جہنم کے ہونے پر یقین، ملائکہ فرشتوں کے ہونے پر، ان کے وجود پر یقین، جی مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر یقین ہے، حساب و کتاب کا دن، قیامت کے دن پر یقین ہے، جی یہ سب چیزیں یقینیات، ایمان ہے، جان لے گا بندہ، ان پر یقین کر لے گا، ایمان اختیار کرے گا، تو پھر اس بندے کے اندر جنت کی آرزو، جنت میں داخلے کی جستجو اور تڑپ اس کے اندر یقینی طور پر پیدا ہو جاتی ہے۔ آج ہمارے اندر اس یقین کی کمی کے بنا پر ہم دنیا کا فائدہ مانگتے ہیں، تو دنیا کے فائدے کے مانگنے کے وقت میں ہمارے اندر تڑپ اور جستجو رہتی ہے کہ دنیا کا فائدہ ہم مانگ رہے ہیں، دنیا کے فائدے کے مانگنے کے لیے جستجو اور تڑپ رہتی ہے، اور دل کی گہرائی سے دنیا کی دعا کرتے ہیں، دنیا کو پانے کی دعا کرتے ہیں، مال و دولت کی دعا ہو، صحت و تندرستی کی دعا ہو، دنیاوی ترقی کی دعا ہو، تو بڑے جی دنیاوی جو بیماریاں ہیں ان سے شفا یابی کی دعا ہو، یا دنیا کی کچھ مصیبتیں، آفتوں میں گرفتار ہو، قرض میں ڈوبا ہوا ہو، اس سے چھٹکارے کی دعا ہو، بڑے دل کی گہرائی سے بندہ آمین کہتا، تڑپ کے ساتھ کہتا آمین آمین، یعنی اے پروردگار ایسا ہی ہو جائے، ہاں مجھ کو یہ مل جائے، ہاں مجھ سے یہ مصیبت دفع ہو جائے، ہاں مجھ سے یہ مصیبت دور ہو جائے، یہ دل کی گہرائی سے۔ لیکن جو معاملہ جہنم سے بچانے کی دعا، اے پروردگار ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے، دل میں وہ کیفیت، وہ جستجو، وہ تڑپ جہنم سے، آگ سے بچنے کی دعا، جی اس وقت میں بندے کے اندر وہ کیفیت، وہ تڑپ نہیں ہوتی، جنت کے مانگنے کی دعا، پروردگار ہمیں جنت عطا فرما دے، آمین میں وہ تڑپ نہیں، آمین کے اندر وہ جوش اور ولولہ نہیں ہے کہ ہمیں جنت ملے، بجائے اس کے دنیا کے ایک لاکھ، دو لاکھ، پانچ لاکھ مل جائے ایسے کہ بس یوں دعا کرو تو یوں پانچ لاکھ سے جھولی بھر جائے، تو بندہ اس وقت میں جو تڑپ کے ساتھ میں، جو جوش اور ولولے کے ساتھ میں لاکھ، دو لاکھ، پانچ لاکھ، دس لاکھ کے لیے
تڑپ کے تو یقین ہے کہ مانگو تو ملنا ہی ہے، اور رب کی بارگاہ میں مانگنے سے تو ملنا ہی ملنا ہے. یہ وہ بارگاہ ہے جہاں سے بندہ وہی وہ در ہے کہ جہاں سے نا امید نہیں لوٹایا جاتا، بندے کی مانگ پوری کی جاتی ہے، اس کی مانگ اس بارگاہ میں قبول ہوتی ہی ہوتی ہے. اب لاکھ دو لاکھ پانچ لاکھ مل جانے کا یقین مانگا جا رہا ہے تو کیسی تڑپ کے ساتھ مانگے گا بھی مل جائے، آمین کہے گا ہاں مجھ کو مل جائے. دنیا سے تعلق رکھنے والے جو مادی نعمتیں، دولت، مادی اسباب و وسائل ہے، اس میں بندے کے اندر یہ جستجو ہے. وہ جو آخرت سے تعلق رکھنے والی چیزیں ہیں، وہ بالآخرتی ہم یوقنون، وہ ایمان والے آخرت پر ایقان رکھنے والے، یقین رکھنے والے ہیں. ایمان رکھنے والے، یقین رکھنے والے ہیں، آخرت سے تعلق جنت کا، جہنم کا. جی، تو جنت مانگنے کی دعا ہے تو وہ جوش اور تڑپ اور ولولہ نہیں ہے کہ جنت کی حقیقت کو جانا نہیں ہے، جنت کی حقیقت کو سمجھا نہیں ہے، جانا نہیں ہے، یقین کی وہ کیفیت یا پیدا نہیں ہوئی ہے، یا جنت ہے کیا چیز، اس تعلق سے وہ بھی ناواقف ہے. جہنم سے بچانے کی دعا ہے وقینا عذاب النار. کتنوں کے اندر وہ تڑپ پیدا ہوتی ہے، آمین کہتے وقت میں وہ جوش اور ولولہ پیدا ہوتا ہے، اے اللہ ہمیں نارے جہنم سے بچا لے، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے. ایزی لے کے آمین بول دیتے ہیں، ایزی لے کے آمین بول دیے بول دیے، نہ تو آمین کو نہ زبان ہونٹ حرکت کرتے ہیں. ختم یہ دعا ہے. مانگنے والوں کی یہ کیفیت ہے، وقنا عذاب النار، جہنم کی آگ سے ہمیں بچا لے. تو جہنم کی آگ کو جانتا، پھر اس پر یقین کرتا، تو پھر اس دعا پر وہ آمین کہنے میں اس کے وہ جوش اور ولولہ رہتا. جنت مانگتا تو جنت کی نعمت کیا ہے، جنت کیا چیز ہے، ابدی ٹھکانہ ہے، مستقل ٹھکانہ ہے مرنے کے بعد کا، جو اللہ تبارک و تعالی جس بندے سے راضی ہو جائے گا اسے عطا فرمائے گا یہ ٹھکانہ. وہ مانگا جا رہا ہے، آمین میں وہ کیفیت، وہ جذبہ و ولولہ نہیں ہے. اے اللہ ہمیں جنت عطا فرما دے. اگر جان جاتا جنت کی نعمت کے تعلق سے، یقین پیدا ہو جاتا جنت کیسی نعمت ہے، وہ یقینی کیفیت پیدا ہو جاتی تو پھر جنت مانگتا تو پھر تڑپ کے مانگتا. جنت کی دعا مانگی جائے تو تڑپ کے آمین کہتا. آمین بھی دراصل وہ پوری دعا جو امام صاحب نے کی ہے، آمین کہنے والا بھی گویا وہ پوری دعا اس نے بھی ریپیٹ کر لی ہے، ایک لفظ ہے مختصر، ایک لامبی دعا امام صاحب کر لی. اب خود ہم سورہ فاتحہ میں آمین کہتے ہیں، حدیث پاک کی روشنی میں امام اعظم امام ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آمین آہستہ کہنا فرمایا ہے. حدیث کی روشنی میں آمین آہستہ کہنا چاہیے. نماز میں ٹھہرتے ہیں، احناف ہیں، حنفی ہیں ہم، شافعی حضرات کے پاس، حنبلی حضرات کے پاس، جو چار امام ہیں فقہ کے، ائمہ مجتہدین جن کو کہتے ہیں، چار امام ہیں بڑے، جو قرآن اور احادیث کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جو دین کی سمجھ عطا فرمائی ہے، دین کی گہرائی کی سمجھ عطا فرمائی ہے، اللہ کی عطا کردہ اس سمجھ سے، اس علم کی روشنی میں انہوں نے قرآن اور حدیث کو سمجھایا ہے. قرآن کی آیتوں کا یہ مطلب ہے، احادیث شریفہ حضور کے ارشادات کا، ان ارشادات کا یہ مطلب ہے. بہر کیف وہ چار اماموں میں سے ایک امام، امام اعظم، اعظم عظیم ترین بڑے کہتے ہیں امام، امام اعظم نام نہیں ہے، لیکن چاروں اماموں میں بڑا مقام رکھنے والے ہونے کی بنا پر، بڑا مرتبہ رہنے کی بنا پر، علم میں، فقہ میں، قرآن دانی میں، حدیث دانی میں، قرآن کے جاننے میں، قرآن کے علم میں، حدیث کے علم میں، فقہ
میں جو دین کی سمجھ کا علم ہے, تفقہ فی الدین, اس میں بڑا مقام ان کا ہے. اس بنا پر محدثین, بڑے بڑے حدیث کے امام بھی ان کو امام اعظم کہہ کر پکارے. انہوں نے ہی پکارا, پہلے جاہلوں نے نہیں پکار دیا. یہ لقب دیا ہوا بڑے بڑے محدثین کا اور بڑے بڑے علماء کا اور ائمہ کا دیا ہوا لقب ہے امام اعظم. آمین ہم کہتے ہیں. یہاں پر گفتگو ہماری آپ وللضالین امام صاحب, یعنی دراصل دعا ہے وہ. اہدنا السرہ, سورہ فاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم سے دعا شروع ہو رہی ہے, دعا اسٹارٹ ہو رہی ہے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم وللضالین, یہاں تک دعا ہے. یہ دعا, آمین. امام صاحب بھی آمین کہتے ہیں, ان کو بھی آمین کہنا آہستہ. اور جتنے مصلی ہیں ان کو بھی جب امام صاحب وللضالین کہیں تو ان کو بھی آمین کہنا چاہیے, آمین آہستگی کے ساتھ میں یہ فرمایا. اور بڑی بشارت ہے, ہم تو اتنی بشارت, اتنی خوشخبریاں ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا سرفراز فرماتا ہے بندوں کو, اتنی نوازشات اللہ تبارک و تعالیٰ کی رہتی ہے. ہم سمجھنے بیٹھے تو ہماری عقلیں دنگ رہ جائیں, کتنا کرم فرماتا ہے اللہ تعالیٰ. یہی معاملہ ہے. حضور نے فرمایا جس بندے کی آمین مقتدی ہے, اقتدا کر رہے ہیں, مقتدی امام صاحب کے پیچھے جو اقتدا کر رہے ہیں, مقتدی مقتدی ہے امام صاحب وللضالین کہہ کر آمین کہہ رہے ہیں. وللضالین کے ساتھ ہی آمین نہیں ہوتا, جیسا ایک آیت ختم ہونے کے بعد میں ایک تھوڑا سا وقفہ, سانس کا وقفہ, جیسا الحمدللہ رب العالمین, وقفے کے بعد الرحمن الرحیم پڑھ رہے ہیں. وللضالین کے بعد بھی وللضالین آمین ایسا نہیں, وللضالین کے بعد بھی اسی طرح کا وقفہ اپن کاؤنٹ کر لینا, ایک ڈیوریشن, ایک وقفہ وللضالین اور آمین کے درمیان میں, جتنا ایک آیت کے پڑھنے کے بعد میں رک کر دوسری آیت شروع کرتے ہیں, اسی طرح وللضالین آمین, یہ وقفہ. تو آمین, اتنے وقفے کے بعد امام صاحب بھی آمین کہتے ہیں, مقتدی حضرات بھی آمین کہتے ہیں, آہستہ آمین کہنا ہے. اور امام صاحب کی آمین بھی سنائی نہیں دیتی, آہستہ پڑھ, جیسا سبحان ربی العظیم پڑھ رہے نا امام صاحب, سنائی دیتی کا اللہ اکبر بول کے رکو میں چلے گئے, سبحان ربی العظیم سبحان ربی, یہ پڑھتے ہیں جی, آپ بھی پڑھتے ہیں, آپ پڑھتے ہیں, امام صاحب نہیں پڑھتے کیا؟ امام صاحب بھی پڑھتے ہیں لیکن سنائی دیتی نہیں, سنائی دیتی. اسی طرح آہستہ پڑھتے ہیں تسبیحات, التحیات للہ والصلوات, آہستہ پڑھتے ہیں, سنائی دیتی, مائک رہتا یا منہ کو لگا لیکن پھر بھی بیچ میں ایک حرف سین کا حرف ہے ظاہر ہو جاتا ہے, کچھ اور حروف ہے ظاہر ہو جائے, ہا کا ہے تحیات ظاہر ہو جاتا ہے, السلام علیکم سین ظاہر, ایسے کوئی کئی حرف جیسے ظاہر ہوتا ہے لیکن پڑھتے ہیں. آمین بھی بولتے ہیں, آہستہ بولتے ہیں. لیکن میں یہاں پر بتانا یہ چاہتا ہوں دو باتیں. ایک بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آمین آپ نے کہا, آپ نے صرف آمین نہیں کہا, یہ پوری دعا جو امام صاحب نے پڑھی ہے, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, امام صاحب نے یہ جو دعا کی ہے پوری پڑھی ہے, یہ پوری دعا آپ تمام نے بھی پڑھ لی ہے, آمین میں وہ سب آ گیا. اتنی نہیں, لمبی ایک طویل دعا بھی ہے مثال کے طور پر, وہ پوری دعا امام صاحب اگر پڑھ لیجیے سب نماز کے بعد میں فراغت پڑھ, آپ بھی آمین آمین بولتے ہیں. یہ آمین بولنا آپ کا دعا ہے, جس طرح امام صاحب توجہ کے ساتھ میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں, آپ بھی یوں یوں کر لیتے ہیں, نہیں کرنا آمین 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 آمین, یہ نہیں ہوتا طریقہ. آپ بھی اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کر دینا اللہ کی عاجزی کے ساتھ, آمین آمین یا اللہ آمین یا اللہ, یہ ہے اللہ قبول فرما لے, اللہ قبول فرما لے, ہاں اللہ ایسا ہی ہو جائے. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا, اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما, آپ بھی آمین بولیں, اے ہمارے رب دنیا میں ہمیں بھلائی عطا فرما. آپ نے بھی یہ دعا کر لی ہے, خالی آمین بول رہے ہیں آپ, تو یہ آپ گویا پوری دعا آپ بھی ریپیٹ کر رہے ہیں. آمین کا مطلب یہ آمین کا مطلب,
یہاں پر یہ بتانا چاہ رہا تھا, ایک بات نکلی تو ضمناً, اللہ تعالیٰ کتنا نوازتا ہے. حدیث پاک میں آیا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, من وافق تأمینه تأمین الملائکہ. ہاں اس پر فرشتے بھی آمین بولتے ہیں, فرشتے بھی آمین بولتے ہیں, موافقت فرشتوں کی, فرشتوں کی تأمین بھی ہوتی ہے. وللضالین پڑھنے پر فرشتے جو حاضر وہ بھی آمین بولتے ہیں, امام صاحب بھی آمین بولتے ہیں. فرمایا کہ جن کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافقت کر جائے, یعنی ایک ساتھ مل جائے, موافقت ایک ساتھ ہو جائے فرشتوں کی آمین, آپ بھی آمین, فرشتے بھی آمین کہتے ہیں اور آپ بھی وللضالین کے بعد آمین کہتے ہیں. تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافقت اختیار کر لے, ٹیلی ہو جائے, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے. اللہ اکبر, آمین. آپ نے یہ سب دوسری فضیلتیں, ہر ایک چیز کی فضیلت الگ الگ آپ کو ملتی ہے. مسجد میں داخل ہونے کے بعد سے تو کیا, آپ اپنی دکان سے گدی چھوڑنے کے بعد سے آپ کو جو سلسلہ شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے نوازشات کا, ایک ایک قدم پر نوازے جاتے ہیں. بندہ مسجد میں آ کر وضو کر لیا, حدیث پاک احادیث صحیحہ میں آیا, حضرت سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ وضو سے فراغت کے بعد, یعنی وضو کمپلیٹ کرنے کے بعد میں, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, کون سا کلمہ ہے؟ دوم کلمہ ہے, دوم کلمہ یہ ہے, یہ پڑھ کر اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, یہ دعا ہے چھوٹی سی, نیچے لکھی ہوئی ارشاد ہمارے پاس مسجد میں بھی ہے, مسجد میں ٹائلز پر لکھی ہوئی ہے یہ دعا, وضو کے بعد کی دعا بول کے رہتا ہے. دوم کلمہ پڑھ کر یہ دعا پڑھ لیتا ہے, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, اے اللہ تو مجھ کو توبہ, خوب توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے, اے اللہ تو مجھ کو پاکیزہ رہنے والے, پاکیزگی اختیار کرنے والوں میں سے بنا دے. یہ دعا ہے, دعا کی دعا ہو گئی, لیکن حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جب وضو سے فراغت کے بعد بندہ جب یہ دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے سے اتنا خوش ہوتا ہے کہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ کیا معاملہ, ابھی نماز کبھی نہیں ہے, ابھی مسجد میں آئے نہیں آپ, وضو خانے میں ہی ہے آپ کا لیے, آپ کا ایسا استقبال ہو رہا آپ کا, ابھی آپ وضو خانے میں ہی ہے, آپ وضو سے فارغ ہوئے, یہ اللہ تعالیٰ کی نوازشات اور سرفرازی اللہ تعالیٰ کی ہے. جسٹ ابھی وضو سے فارغ ہو کر آپ نے دوم کلمہ پڑھ کر یہ دعا کر لی, مختصر سی دعا ہے, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھل جاتے ہیں. بول کیا جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے, اللہ تعالیٰ کی نوازشات. میں بتا یہ رہا تھا یہاں پر کہ آمین جو ہوتی ہے یہ بھی مکمل, گویا آپ آمین کیا کہہ رہے ہیں وہ پوری دعا آپ ریپیٹ کر رہے ہیں جو امام صاحب نے کی ہے. اب جنت کے مانگنے کی دعا ہے, جنت مانگنے کی دعا ہے, ابدی مستقل ابدی ٹھکانہ ہے, ناقابل تصور, امیجن نہیں کی جا سکتی ویسی نعمتیں جنت میں, دنیا کا حسین سے حسین تر مقام بھی جنت کے ادنا سے ادنا مقام کی مقابلہ برابری نہیں کر سکتا. جنت کا بالکل جو ادنا مقام, یعنی بالکل گیریج ہوتی ہے, گھر ہوتا ہے, گھر جس حساب کا شان و شوکت کا انتہائی حسین و جمیل ہوتا ہے, گیریج تو بندے کی ایک وہ اس کو وہ بولتے ہیں سواری باندھنے کی جگہ جو ہوتی ہے, اس زمانے میں سواریاں باندھی جاتی ہیں,
وہ مقام. اب ہم آج کے زمانے میں گیرج بولتے ہیں، گاڑی لے جا کے گاڑی رکھ دیتے ہیں وہاں پر، کیا ہوتا وہاں پر، کس طرح کا مقام ہے. تو اس زمانے میں سواری باندھی جاتی، لازمی بات ہے سواری جب باندھی جاتی تو کیسا مقام. سواری باندھ کر آدمی اپنا جو چابک ہوتا ہے، یعنی سواری کو تیز کرنے کے لیے سواری کو مارتا جس کے ذریعے سے، اب وہ سواری جہاں پر باندھے گا، سواری سے جہاں اترے گا، چابک بھی وہیں کہیں ڈال دے گا. چابک ڈالنے کے لیے کوئی انتہائی، کوئی بڑا، کوئی کسی حسین و جمیل مقام یا بالکل آراستہ کیا ہوا مقام میں تو لے جا کر کوئی سجائے گا نہیں، ڈال دے گا. تو وہ مقام جنت کا ویسا مقام، یعنی بالکل ایک آخری درجے کا جو مقام ہوتا ہے سمجھے، اس مقام کے حسن و جمال اور وہاں کی خوبصورتی، وہاں کی نزاکتیں اور وہاں کی جاذبیت اور حسن و جمال کا مقابلہ دنیا کا اعلیٰ سے اعلیٰ اور حسین سے حسین تر مقام بھی نہیں کر سکتا. جنت وہ مستقل ٹھکانہ اللہ تعالیٰ جس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جنت عطا فرما دیتا ہے. بہرکیف جنت کے مانگنے کی دعا ہے، تو وہ تڑپ بندے کے اندر جستجو، اس کے آمین میں ولولہ اور جذبہ اور وہ دعا کرنے میں جذبہ، تو جنت کا جاننا، جنت کا علم اور جنت پر وہ یقین اس کا ہونا چاہیے، تو وہ تڑپ بھی اس کے اندر پیدا ہوتی ہے، وہ جستجو بھی اس کے اندر پیدا ہوتی ہے. حدیث پاک میں آیا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ روئے زمین پر فرشتوں کی ایک جماعت ہوتی ہے جو گھومتی رہتی ہے، چکر لگاتے رہتی ہے، بس جماعت چکر لگاتے رہتی ہے، چکر لگاتے رہتی ہے. جہاں کہیں لوگ جمع ہو کر اللہ کا ذکر کرنے، قرآن پڑھنے، وعظ و نصیحت کرنے، سب ذکر میں آتی ہے، توبہ و استغفار کرنے، جی کلمے کا دستر بچ گیا، آیت کریمہ کا دستر بچا، درود شریف کا دستر بچ گیا، سب اللہ کے ذکر میں ساری چیزیں، اللہ کے ذکر کے لیے لوگ جمع ہوتے ہیں. یقینی طور پر وہ اسی محفلیں ہوتی ہیں، بندہ جمع بھی ہوتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، یعنی متوجہ ہوتا ہے، اللہ پاک سے مانگتا بھی ہے. وہ فرشتے، مجلس ختم ہوتی ہے، یقینی طور پر مجلس جمع ہوتی ہے تو ختم بھی ہوتی، مجلس کے ختم ہونے کے بعد جو گھومنے والے فرشتے، کئی جماعتیں فرشتوں کی ہوتی ہیں جہاں بھی ہوتا ہے، اب یہاں بیٹھ گئے تو وہ دوسری مجلس بیٹھی وہاں کوئی بھی نہیں ہے، ویسا نہیں ہے، اللہ کا نظام ہے. وہاں پر مجلس بیٹھی دو آدمی کی بھی بیٹھی تو وہاں پر بھی مجلس بیٹھی، ایک سے دو آدمی جمع ہو کر وہاں بھی فرشتوں کی جماعت حاضر، وہ کمی نہیں ہے فرشتوں کی اللہ تعالیٰ کے پاس. وہ فرشتے اللہ پاک کی بارگاہ میں جب واپس جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ فرشتوں کہاں سے آ رہے ہو، جاننے کے باوجود، علم رکھنے کے باوجود بھی رب تبارک و تعالیٰ بندوں سے یہ سوال فرماتا ہے کہاں سے آ رہے ہو. فرشتے عرض کرتے ہیں کہ پروردگار، فلاں مقام پر تیرے بندے جمع ہوئے تھے تیرا ذکر کرنے کے لیے، تجھ سے مانگنے کے لیے. اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ بندو، اچھا وہ لوگ کیا مانگ رہے تھے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، اے پاک پروردگار، وہ لوگ تجھ سے جنت کا سوال کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ فرشتوں، کیا ان بندوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ مولا نہیں، جنت کو نہیں دیکھا. اللہ پاک پوچھے گا کیا آپ جنت کو دیکھ لیتے تو کیا کرتے؟ دیکھ لیتے تو پھر کیا کرتے؟ نہیں دیکھ کے مانگ رہے ہیں جنت، دیکھ لیتے تو کیا کرتے؟ فرشتے عرض کرتے پروردگار، اگر وہ لوگ جنت کو دیکھ لیتے تو جنت کی مانگنے کی جو دعا ہے اس میں اور جوش اور ولولہ پیدا ہو جاتا، اور شدت سے مانگتے. اب یوں جب مانگ لیے تو پیچھے لگ جاتے، ضد کرتے، بولتے دیکھے ارے بھائی میں پہچان لیا شادی نے، ہونا سو ہونا بول رہا بچہ، بول کے اس چیز کی اہمیت ہے، اس کے نزدیک اس کی اہمیت ہو تو اس کے پیچھے لگ جاتے، بچے بھی ہوتے ہیں تو دیو سو دیو بول کر. تو اگر مولا جنت کو یہ لوگ دیکھ لیتے تو اور شدت سے جنت مانگتے. پھر فرشتے عرض کرتے مولا جہنم سے بچانے کی دعا بھی کر رہے تھے وہ لوگ. اللہ پاک پوچھے گا کہ جہنم کو ان لوگوں نے دیکھا ہے؟ فرشتے عرض کریں گے کہ مولا جہنم کو دیکھا تو نہیں ہے. پاک پروردگار پوچھے گا کہ اگر دیکھ لیتے جہنم کو تو، اور تڑپ کے جہنم سے بچانے کی دعا کرتے کہ مولا جہنم سے بچا لے، جہنم سے بچا لے. اللہ اکبر. اللہ پاک فرماتا ہے کہ فرشتوں تم گواہ رہنا، ان بندوں کو میں نے
جو مانگا ان لوگوں نے جنت، میں نے جنت عطا فرما دی. جہنم سے بچانے کی ان لوگوں نے دعا مانگی، میں نے انہیں جہنم سے پناہ دے دی، جہنم سے میں نے بچا لیا ان لوگ. فرشتوں کو گواہ رہ کر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. یہ مانگ تڑپ جو ہوتی ہے، دیکھ لیتے تو اور شدت سے مانگتے. تو ہم تو یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان لانا، ایمان یقین کا وہ معاملہ ہے. آنکھوں دیکھی چیز ہم جھٹلا دے سکتے، کوئی آ کے ہمارے سامنے ٹھہرا، انہیں ٹھہرا کی نہیں ٹھہرا کی یقین ہے نہیں ہے، وہ سب بات کی بات. لیکن جو ایمانیات ہے، جنت پہ یقین، جہنم پہ یقین، مرنے پہ یقین، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر یقین، کل بروز قیامت اٹھائے جانے پر یقین، حساب و کتاب پر یقین، میزان پر اعمال کے تولے جانے پر یقین، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری شفاعت پر یقین، حضور کی شفاعت پر یقین، یہ سب یقین کے جو معاملے ہیں. حوض کوثر کا، اس پہ حوض کوثر اور آب کوثر کا پینا یقین، یہ یقینی جو ہے، اس پر یقین کا جو معاملہ ہے، ہم اس سلسلے میں شک بھی نہیں کر سکتے. آنکھوں کے کھلی پھٹی آنکھوں کے سامنے کوئی آ کے ٹھہر گیا، یہ ٹھہرا یا نہیں ٹھہرا، وہ یقین ہے نہیں ہے، وہ سب اپنی جگہ. ہو سکتا آنکھ کا دھوکہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو ایمانیات ہے، ان ایمانیات پہ میرا پختہ یقین ہے. ہے کہ نہیں ہے کہ معاملہ وہاں پر نہیں چل سکتا، وہ یقینی کیفیات، وہ جنت کا وہ یقینی، جنت کی وہ یقینی کیفیت بندے کے اندر، وہ یقینی کیفیت پیدا ہو جائے تو بندے کے اندر دعا کی جستجو بھی پیدا ہوتی ہے، جنت مانگنے میں تڑپ پیدا ہوتی ہے، جہنم سے بچانے کی دعا جب کرتا ہے تو تڑپ سے مانگ، مولا جہنم سے بچا لے مولا، یہ دو کیفیت پیدا ہوتی ہے. تو توبہ کا رب تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا، تو فرمایا کہ وہ ثمرہ توبہ کا ثمرہ اور اس کا عوض اور بدلہ کیا ملے گا. عسى ربكم ان يكفرن، اے بندو تم اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لو، ان قریب تمہارا پروردگار تم سے تمہارے گناہوں کو دور فرما دے گا. حدیث پاک میں آیا کہ جب اللہ تعالیٰ، بندہ جب توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول فرماتا ہے، تو پھر اس کے گناہ جو نام اعمال میں لکھ دیے جاتے ہیں، وہ گناہ نام اعمال سے مٹا دیے جاتے ہیں. جو فرشتے اس گناہوں پر گواہ ہو گئے تھے، فرشتوں کو بھلا دیا جاتا، اللہ کی طرف سے وہ گناہ بھلا دیے جاتے ہیں. بندہ جہاں پر، جس مقام پر گناہ کرتا ہے، وہ مقام گناہ پر گواہ ہو جاتا ہے، وہ زمین کے ذرات اس کے خلاف میں اس گناہ کے تعلق سے گواہی دیں گے. سچی توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان مقامات کو بھی اس بندے کے گناہ بھلا دیتا ہے، وہ جگہ، وہ ذرات بھی گناہ بھول جاتے ہیں کہ فلاں بندے نے فلاں گناہ، اللہ بھلا دیتا ہے وہ توبہ کا. اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ نصوح کی برکتیں وہ حاصل ہوتی ہیں. شعبان المعظم کی 15ویں شب، شب براءت، یعنی کل آنے والی جو رات ہے، وہ رات جس رات کو خصوصیت کے ساتھ لیلۃ التوبہ کہا گیا، برات کی رات، یعنی جہنم سے چھٹکارے کی رات ہے. بری ہو گیا، برات مل گئی، با عزت بری ہو گئے بولتے دیئے، یعنی بری ہو جانا، برات مل جانا. برات نکلنے کی برات نہیں ہے، وہ بڑی دھوم سے برات نکل رہی، پٹاخے چھوڑ رہے، یہ سب اپنی اللہ تعالیٰ، یہ شیطانی بہکاوے میں آ گئے اللہ تعالیٰ مغفرت فرمانے کے لیے. اس رات کے فضائل آئے کہ طلوع غروب شمس سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ طلوع فرماتا ہے، سورج جیسے غروب ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی تجلی کے ساتھ میں آسمان دنیا پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان کے مطابق نزول جلال فرماتا، اللہ تعالیٰ اتر آتا ہے، بندوں کے قریب تر آ جاتا ہے، بندوں کے قریب کے آسمان پر آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کہیں اترنے کہیں چڑھنے سے اللہ کی ذات پاک ہے، اس کی رحمت بندوں کے قریب ہو جاتی ہے، یہ سمجھانے کے لیے فرمایا. اور پھر آواز دینے والا، ندا دینے والا ندا دیتا ہے، منادی آواز دیتا، پکارتا ہے، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا، مجھ سے آ، وہ مغفرت طلب کرے، میں اس کو مغفرت سے نواز دوں. ہے کوئی رزق طلب کرنے والا، رزق میں کشادگی چاہنے والا، بے برکتی کی شکایتیں، گلے شکوے کرنے والا، آئے میری بارگاہ میں رجوع کرے، میں اس کی بے برکتی دور کر دوں گا، برکتوں سے نواز دوں گا، رزق میں کشادگی عطا فرما دوں گا، رزق سے محروم ہے، رزق سے نواز دوں گا. ہے کوئی آفتوں میں مبتلا جو مجھ سے دعا کرے،
بلاؤں آفتوں بیماریوں سے چھٹکارے کی میری بارگاہ میں رجوع کرے، میں اسے آفتوں سے نجات دے دوں گا۔ ہے فلاں، ہے ایسا، ہے ویسا، ہے کوئی ویسا جو آئے میری بارگاہ میں۔ اللہ تبارک و تعالی مغرب سے ہی آواز دیتا ہے بندوں کو، ندائیں دی جاتی ہے بندوں کو، یہ فجر تک یہ رات بھر سلسلہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے، ہے کوئی توبہ کرنے والا، ہے کوئی مغفرت کا طلبگار، ہے کوئی معافی چاہنے والا۔ وہ رات شب برات، اس رات کی اہمیت اور قدر کو جانے، رات کا کوئی وقت بھی، کوئی لمحہ بھی ضائع جانے۔ ہوٹلوں کے لیے زندگیاں پڑی ہیں، زندگیاں برباد ہو رہی ہیں وہاں پر، اوقات گزاری کے لیے فٹ پاتھ سال تمام آباد کر رکھے ہیں، اور یار دوستوں میں وقت برباد گزاری کیا، وقت بربادی کے لیے تو زندگیاں لگا دی گئی ہیں، لگا دی جا رہی ہیں۔ کم از کم ایسے موقع جب آتے ہیں تو ان کو غنیمت جانیں، ان کو غنیمت جان کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جستجو کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کر لے، اپنے دامنوں کو پھیلائے رکھیں، اس کی بارگاہ سے نوازشات و کرم فرمائیوں کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے۔ مولا تعالیٰ ساری مخلوق کی مغفرت فرمانے کا وعدہ فرماتا کہ جب شعبان کی پندرہویں شب برات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے، سوائے مشرق کے، سوائے کینہ پرور کے۔ مشاحن او مشرق کا لفظ آیا، شرک کرنے والا، کینہ کپڑ رکھنے والا ہے، اللہ تعالیٰ مغفرت فرما دیتا ہے ساری مخلوق کی، مشرق کی مغفرت نہیں فرماتا۔ کینہ کپٹ رکھنے والے کو، جو کینہ کپٹ رکھتا ہے، اس کے کینے کپٹ اور اس کے حقد کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کو چھوڑ دیتا ہے، اس کی حالت پہ چھوڑ دیتا ہے، مغفرت بھی نہیں کی جا رہی ہے، اور مکمل طور پر مومن ہونے کی بنا پر ایمان کی دولت سے مالا مال ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو مغفرت سے محروم بھی نہیں فرماتا، محض کینے کپٹ اور دل میں حقد اور کینہ کپٹ رکھنے کی بنا پر اللہ تعالیٰ اسے چھوڑ دیتا ہے، اس وقت تک جب تک کہ وہ کینہ کپٹ کو نہ دل سے نکال دے۔ کینہ کپٹ دلوں میں پال، اتنی بڑی خطرناک مہلک بیماری ہے، ایسا عارضہ ہے، اللہ محفوظ رکھے کینہ کپٹ والے دلوں سے۔ اتنا آج چھوٹی چھوٹی بات پہ ہوئے، پھر انہوں ویسا کرے نا، انہوں ویسا بولے نا، انہوں ایسا کرے نا، یعنی اپنے کینے کپٹ پر جواز جتانے کے لیے، نہیں میں جو کینہ کپٹ کر رہا ہوں برابر کر، چھپی کے تھوڑی کر رہا ہوں میں چھپی کے تھوڑی کر، انہوں ایسا کرے بول کے کر رہا ہوں میں۔ ارے کو کرے بول کے ہی جو کیفیت پیدا ہو رہی ہے، یہی کینہ کپٹ ہے۔ ہاں اللہ اس کے رسول کے لیے اگر کوئی جو عداوت، دشمنی، مخالفت جو ہوتی ہے، یقینی طور پر مخالفت اور دشمنی کے ساتھ کینہ کپٹ بھی آتا ہے، اللہ اس کے رسول کے لیے کوئی معاملہ ہے، بدعقیدگی کی بنا پر ہے، اللہ کی شان میں گستاخی کی بنا پر، رسول پاک کی شان میں گستاخی کی بنا پر، اہل بیت کی شان میں گستاخی کی بنا پر، صحابہ اکرام کی شان میں گستاخی کی بنا پر اگر کوئی کینہ کپٹ رکھتا ہے تو یہ وجہ ہے، اس پر جواز ہے۔ نہیں انہوں میرے کو ایسا بولے تھے نا بول کے، یوں جتا رہا میرے، ان کو یہ بولے تھے، میرے بھائی کو ایسا بول دیے تھے انہوں، ہاں ہوں، یہ جو جواز جتانے کی کوشش کیجیے، یہی کینہ کپٹ ہے جو جائز نہیں ہے دنیا کے لیے، ہے تو عفو درگزر کر لینا، یا معاملہ صاف کر لینا، اپنے دل کو صاف رکھ، کیا نقصان، اس کے بولنے سے اسی کو نقصان ہوا، اور آپ کے کینہ کپٹ آپ کے دل میں رکھنے کی وجہ سے پھر آپ کو نقصان شروع ہو جاتا ہے، آپ کا اخروی نقصان، ایمانی نقصان شروع ہو جاتا ہے۔ کیا ایسا نقصان کہ شب برات کے ایسے عظیم موقع پر بھی، جہاں پر اللہ تعالیٰ ساری مخلوق کی مغفرت فرما دے رہا ہے، کینہ کپٹ رکھنے والے کی مغفرت نہیں فرماتا، تو کینہ کپٹ سے اپنے دلوں کو پاک کر لینا، معاف کر دینا ہے، کچھ بول دیا، بلا دیا، معافی چاہ لینا ہے، یہ جو ہے اپنے قلوب کو صاف رکھنا ہے، قلب کی دنیا کو، دلوں کو صاف رکھنا کینہ کپٹ اور آپسی دشمنیوں سے۔ بھائی رشتہ داریاں تو دوہرا معاملات ہو جاتا ہے، رشتہ داری ہے تو تعلقات اور دوہرے ہو جاتے ہیں، رشتہ داری کے علاوہ بھی صرف ایک مومن ہے، مسلمان ہے، اس سے بھی کسی طرح کے کینہ کپٹ رکھنے کی اجازت نہیں۔ شب برات کے اور مزید فضائل، بڑی کمالات اور بڑی فضیلتوں والی رات، بڑی برکتیں اس کی ہیں، اور بڑے اس کے کرشمے ہیں جو بندوں کے لیے
وہ رات جو برکت اور رحمت کا باعث ثابت ہوتی ہے، اس رات کی اہتمام کرنا، اس دن اس رات کا عبادتوں کے ذریعے سے، توبہ و استغفار کے ذریعے سے، درود و صلاۃ و سلام کے ذریعے سے اس رات کو گزارنا، اور اس کے دوسرے دن یعنی 15ویں شعبان کو روزہ رکھنا۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ جو بندہ 15ویں شب کا اہتمام کرے اور پھر دن نکل آئے تو اس دن کا روزہ رکھے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، فلیصم نہارہ ولیقم لیلہ ولیصم نہارہ کما قال صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس رات کو قیام کرے یعنی عبادتوں کا اہتمام کرے، اور دن نکل آئے تو دن کا روزہ رکھے۔ تو یہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام رہا ہے۔ حضور نبی اہتمام فرمایا، ہمیں بھی حکم فرمایا ہے کہ ہم شب برات کا اہتمام کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق خیر عطا فرمائے کہ ہم شب برات کا اہتمام کر سکیں۔ اس کی رضا اور خوشنودی کے مطابق اللہ تعالی ہم شب برات کو اور ہر دن کو، ہر رات کو، ہر دن اور رات کے ہر لمحے اور ہر لمحے اور لمحے کے ہر حصے کو اللہ تعالی اس کی اپنی خوشنودی کے مطابق گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے انشاءاللہ۔